بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل قرأت القرآن. ویورز، آج میں آپ کے لیے سورۃ عنکبوت کے رکوع نمبر 7 کی قرأت لے کے آئی ہوں. ویورز، سورۃ عنکبوت کے رکوع نمبر 7 میں آیت نمبر 64 سے لے کے آیت نمبر 69 تک آیات ہیں. اس سے پہلے ویورز، میں آپ سے یہ چاہوں گی کہ میری ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں. اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک کر لیں، اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر لیں اور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ آنے والے وقتوں میں آپ کو میری آواز میں کے رسک نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملتا رہے. تو آئیے ویورز، نمبر کے پہلے درود شریف پڑھتے ہیں، اس کے بعد سورۃ عنکبوت کے رکوع نمبر 7 کی رسم فرماتے ہیں، اس کے بعد ان آیات کا ترجمہ آسمان فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما باركت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البحر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أن جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون بنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاء أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم يَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُؤْسِنِينَ. صدق اللہ العظیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اور یہ دنیا کی زندگی تو صرف کھیل اور تماشا ہے، اور ہمیشہ کی زندگی کا مقام تو آخر کا گھر ہے. کاش یہ لوگ سمجھتے، پھر جب یہ کشتی پر سوار ہوتے ہیں تو خدا کو پکارتے اور خالص اسی کی عبادت کرتے ہیں. لیکن جب وہ ان کو نجات دے کر خوشی پر پہنچا دیتا ہے تو چھت شرک کرنے لگ جاتے ہیں، تاکہ جو ہم نے ان کو بخشا ہے اس کی ناشکری کرے اور فائدہ اٹھائے. سو خیر، انقریب ان کو معلوم ہو جائے گا. کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے حرم کو مقام امن بنایا ہے اور لوگ ان کے کتنوا سے اچک لیے جاتے ہیں؟ کیا یہ لوگ باطل پر اعتقاد رکھتے ہیں اور خدا کی نعمتوں کی ناشکری کرتے ہیں؟ اور اس سے ظالم کون جو خدا پر جھوٹ بہتان باندھے، یا جب حق بات اس کے پاس آئے تو اس کی تکذیب کرے؟ کیا کافروں کا ٹھکانہ جہنم میں نہیں ہے؟ اور جن لوگوں نے ہمارے لیے کوشش کی، ہم ان کو ضرور اپنے رستے دکھا دیں گے، اور خدا تو نیکوکاروں کے ساتھ ہے. صدق اللہ العظیم.